السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیش خدمت ہے ابرق ساجدی بستوی کی لکھی نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سماعت فرما لیں۔ پرے ادراک سے ہے ارتقاء رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے ارتقاء رحمت عالم، بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے ارتقاء رحمت عالم، بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے حبیب کبریا کا فرد واحد ہی نہیں شیدا، حبیب کبریا کا فرد واحد ہی نہیں شیدا، وہاں وہ تھے یہاں ہم ہیں فدائے رحمت عالم، وہاں وہ تھے یہاں ہم ہیں فدائے رحمت عالم، بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے ضرورت اب کہاں پیرو سنم قطب و ولی کی ہے، ضرورت اب کہاں پیرو سنم قطب و ولی کی ہے، میرا دل ہو گیا جب آشنائے رحمت عالم، میرا دل ہو گیا جب آشنائے رحمت عالم، بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے قدوم میں منت پڑھتے ہی بولی ام معبد یہ، قدوم میں منت پڑھتے ہی بولی ام معبد یہ، زہِ قسمت یہاں تشریف لائے رحمت عالم، زہِ قسمت یہاں تشریف لائے رحمت عالم، بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے وہ ترسے کیوں بھلا ادنا بشر کی سربراہی کو، وہ ترسے کیوں بھلا ادنا بشر کی سربراہی کو، جسے مل جائے آخر اقتدائے رحمت عالم، جسے مل جائے آخر اقتدائے رحمت عالم، بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم، پرے ادراک سے ہے ہو موقع بدر کا یا ظالمان بستی طائف، ہو موقع بدر کا یا ظالمان بستی طائف، ہوئی ہے مسترد کب التجائے رحمت عالم، ہوئی ہے مسترد کب
رب التجائے رحمت عالم ہوئی ہے مسترد کب التجائے رحمت عالم بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم پرے ادراک سے ہے مقابل باد سر سر ہو کے کفر و شرک کی آندھی مقابل باد سر سر ہو کے کفر و شرک کی آندھی نہ خم ہوگا کبھی ہرگز لوائے رحمت عالم نہ خم ہوگا کبھی ہرگز لوائے رحمت عالم بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم پرے ادراک سے ہے. مقطع سماعت فرما لیں. غرض کیا اس کو رنگ و نور دنیا سے بھلا ابرق غرض کیا اس کو رنگ و نور دنیا سے بھلا ابرق بسی ہو جس کی نظروں میں ادائے رحمت عالم بسی ہو جس کی نظروں میں ادائے رحمت عالم بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم پرے ادراک سے ہے ارتقائے رحمت عالم بلند اتنا کہاں کوئی سوائے رحمت عالم پرے ادراک سے ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.